अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आपका खैर मकदम है कैफी नेटवर्क 1K पर, जहां हम आपके लिए लाते हैं दिल को छूने वाली सच्ची कहानियां, रूहानी किस्से और ईमान को मजबूत करने वाले वाकयात। आज हम आपके सामने पेश कर रहे हैं बगदाद की एक घमंडी रानी और हजरत गौसे आजम रहमतुल्लाहि तआला अलैह का एक ऐसा वाकया जो सब्र, यकीन और तौबा की ताकत को बयान करता है। इस कहानी में हम जानेंगे हजरत गौसे आजम ने उस रानी को एक सेब क्यों दिया, रानी ने वो सेब अपने कुत्ते को क्यों खिलाया और फिर उस रानी के साथ क्या हुआ। तो आइए दोस्तों, इस रूहानी सफर पर चलते हैं और इस वाक़े को पूरा सुनते हैं। बगदाद की गलियों में हर तरफ रोशनी थी, मस्जिदों में अजान की आवाजें गूंज रही थी, बाजारों में लोगों की चहल पहल थी, मगर इन सब रौनकों के बीच एक शानदार महल में एक शख्सियत दिल ही दिल में उदास बैठा था। ये थे सुल्तान मोहम्मद। सुल्तान एक नेक दिल हाकिम थे। गरीबों की मदद करना, मजलूमों की सुनना और जुल्म मिटाना उनका शौक था, लेकिन उनके दिल में एक कमी थी जो हर वक्त उन्हें चुभती थी, औलाद का न होना। शाम का वक्त था, सुल्तान अपने हुजरे में अकेले बैठे थे, हाथ में तस्वीर चल रही थी मगर दिल में बेचैनी थी। उन्होंने नजर उठाकर अपनी बेगम जैनब की तरफ देखा जो खिड़की के पास खामोश बैठी थी। सुल्तान ने भारी आवाज में कहा, जैनब, हमने कितने हकीमों से इलाज करवाया, कितनी दुआएं मांगी, मगर अल्लाह ने हमें औलाद नहीं दी। मैं सोच रहा हूँ कि कल हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह के दरबार में हाजिरी दूं। बेगम ने ठंडी सांस लेकर जवाब दिया, आपको जो करना है कीजिए, मगर मैं इन बातों पर यकीन नहीं करती। इंसान को क्या देगा? अगर औलाद देनी है तो अल्लाह देगा। सुल्तान का दिल टूट गया मगर वो खामोश रहे। रात भर करवटें बदलते रहे। सुबह होते ही सुल्तान ने फैसला किया कि वो हजरत गौसे आजम के पास जाएंगे। सुबह की रोशनी में बगदाद की गलियां नूर से जगमगा रही थी। सुल्तान ने अपना शाही लिबास छोड़ा, सादा जोड़ा पहना और चंद वफादार नौकरों के साथ हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह के दरबार की तरफ रवाना हो गए। दरबार बगदाद के एक पुरनूर मुकाम पर था। वहाँ का मंजर देखकर सुल्तान का दिल पिघल गया। लोग सजदे में गिरे हुए थे, कोई रो रो कर अपनी परेशानी बयान कर रहा था, कोई शुक्रिया अदा कर रहा था। वहाँ की फिजा में एक अजीब सुकून था। सुल्तान आगे बढ़े, उनका दिल धड़क रहा था। सामने एक नूरानी चेहरा, सफेद दाढ़ी, सर पर हरा इमामा और चेहरे से ऐसी रोशनी की नजर हटाना मुश्किल था। ये थे हजरत गौसे आजम रहमतुल्लाहि तआला अलैह। सुल्तान ने अदब से सलाम किया और बोले, अस्सलामु अलैकुम या हजरत, मैं मोहम्मद बगदाद का हाकिम आज आपके दरबार में एक मुसाफिर की तरह आया। गौसे आजम ने मुस्कुराकर जवाब दिया, वालेकुम अस्सलाम, ए मोहम्मद, बोलो क्या परेशानी है जो तुम्हें यहाँ खींच लाई है। सुल्तान की आंखों में आंसू आ गए। वो बोले, हुजूर, अल्लाह ने मुझे सब कुछ दिया, सल्तनत, दौलत, इज्जत, मगर औलाद से महरूम रखा। मेरी बेगम जैनब आपकी बरकतों पर यकीन नहीं करती, उसका दिल पत्थर बन गया है। दुआ कीजिए कि मेरी दुआ कबूल हो। हजरत गौसे आजम ने हल्का सा तबस्सुम फरमाया, अपने पास रखा एक लाल सुर्ख सेब उठाया, सुल्तान को दिया और फरमाया, जा इसे अपनी बेगम को खिला दे, इंशाअल्लाह तुम्हारी दुआ कबूल होगी। सुल्तान की आंखों में उम्मीद की चमक जाग उठी। उन्होंने दोनों हाथों से सेब लिया, जमीन को छुआ और बोले, जज़ाकल्लाहु खैर या हजरत। सुल्तान सेब लेकर महल लौटे। उनके दिल में उम्मीद थी मगर डर भी था कि क्या जैनब मानेगी। महल में जैनब अपने हुजरे में आईने के सामने गहने पहनने में मशगूल थी। सुल्तान ने सेब उसके सामने रखा और नरमी से बोले, जैनब, ये सेब हजरत गौसे आजम ने दिया है, फरमाया है कि इसे तुम खाओ, इंशाअल्लाह हमें औलाद मिलेगी। जैनब ने ठंडी नजर डाली, तंज भरी मुस्कान के साथ बोली, औलाद देने वाला कोई पीर फकीर नहीं होता, ये सब तुम्हारी तसल्ली के लिए है। सुल्तान का दिल टूटा मगर वो खामोश रहे और वहाँ से चले गए। जैनब ने सेब को देखा और सोचा, चलो आधा खा लेती हूँ ताकि सुल्तान का दिल न टूटे। उसने सेब का आधा हिस्सा खाया और बाकी अपने पालतू कुत्ते को दे दिया। मन ही मन बोली, देखते हैं क्या होता है। कुछ महीने बाद महल में खुशी की लहर दौड़ पड़ी। जैनब हामिला थी। सुल्तान की खुशी का ठिकाना न रहा। महल में जश्न हुआ, बगदाद में खैरात बांटी गई, मगर असली हैरानी तब हुई जब जैनब ने एक सेहतमंद बेटे को जन्म दिया और उसी दिन उसके कुत्ते ने 3 पिल्लों को जन्म दिया।
گیا۔ یہ دیکھ کر زینب سن رہ گئی، اس کا چہرہ پیلا پڑ گیا۔ اس کے ذہن میں غوث اعظم کا سیب گھوم رہا تھا، آنسو رکنے کا نام نہ لے رہے تھے۔ محل میں خوشی تھی مگر زینب کا دل بے چین تھا۔ اس کا بیٹا صحت مند تھا مگر اس کی آواز کتے جیسی تھی، جب وہ روتا لوگ ڈر جاتے۔ محل کی عورتیں فسفساتی، بادشاہ کا وارث اور آواز جانور جیسی۔ زینب کا دل جیسے چھریوں سے کٹ رہا تھا۔ آخر اس نے فیصلہ کیا تو حضرت غوث اعظم کے پاس جائے گی اور سب سچ بتائے گی۔ صبح سلطان کو ساتھ لیا اور دونوں دربار میں حاضر ہوئے۔ زینب نے سجدہ کیا اور روتے ہوئے بولی، حضور میں گنہگار ہوں، آپ کا دیا سیب میں نے آدھا اپنے کتے کو کھلا دیا۔ میری نفرت اور شک کی وجہ سے میرا بیٹا اس حال میں ہے، مجھے معاف کیجیے۔ غوث اعظم کا چہرہ نور سے چمک اٹھا مگر آواز سخت تھی۔ بولے، زینب اللہ کی برکتوں پر شک کرنا بڑا گناہ ہے مگر اللہ غفور الرحیم ہے، میں تمہیں معاف کرتا ہوں، لیکن تمہارا ایمان کا اصلی امتحان باقی ہے۔ زینب نے روتے ہوئے پوچھا، حضور کون سا امتحان؟ غوث اعظم نے ایک پرچم سلطان کو دیا اور فرمایا، بغداد کے باہر ایک جنگلی علاقہ ہے، وہاں ایک پر اسرار غفا ہے، تمہیں اپنے بیٹے کو لے کر وہاں جانا ہوگا۔ وہاں 3 شیطانی آزمائشیں ملیں گی، اگر تمہارا یقین قائم رہا تمہارا بیٹا ٹھیک ہو جائے گا، ورنہ یہ آواز تمہاری نفرت کی گواہی دیتی رہے گی۔ سلطان گھبرا کر بولے، حضرت وہ جگہ تو لوگوں کو نگل جاتی ہے۔ غوث اعظم نے مسکرا کر کہا، جو اللہ پر یقین رکھتا ہے اسے کوئی نہیں کھا سکتا۔ زینب نے آنسو پوچھے بیٹے کو سلطان کو سونپا اور بولی، میں جاؤں گی چاہے جان چلی جائے۔ زینب کا سفر ایک گھنے جنگل سے شروع ہوا۔ غوث اعظم نے حکم دیا تھا تو وہ اکیلی جائے، کسی کی مدد نہ لے اور 3 دن تک صبر کا امتحان۔ جنگل میں اندھیرا، جنگلی جانور کی آواز سے، بھوک اور پیاس نے اسے ستایا مگر اس کا دل اللہ کے ذکر سے روشن تھا۔ وہ بار بار کہتی، یا اللہ تو میرا سہارا ہے، یا غوث اعظم مجھے ہمت بخشو۔ تیسرے دن اسے اپنے شوہر کی شکل دکھائی، وہ حیران ہو گئی اور بولی، تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ غوث اعظم نے تمہیں ساتھ نہ آنے کو کہا تھا۔ سلطان کی آنکھوں میں عجیب چمک تھی، اس نے کہا، میں تمہیں اکیلا نہیں چھوڑ سکتا، غوث اعظم تم سے بدلہ لے رہے ہیں، واپس چلو۔ زینب کا دل دھڑکا مگر اسے غوث اعظم کی نصیحت یاد آئی، اس نے پکارا، یا غوث اعظم المدد۔ تبھی سلطان کی شکل بدل گئی، وہ ایک جن بن گیا اور چیختا ہوا غائب ہو گیا۔ زینب سمجھ گئی کہ یہ شیطان تھا جو اس کے صبر کو توڑنے آیا۔ آگے اسے ایک جھیل ملی، ایک آواز گونجی، یہ پانی وہی پی سکتا ہے جو اللہ اور اس کے ولیوں پر یقین رکھتا ہے۔ زینب نے غوث اعظم کی مدد مانگی، پانی پیا اور جنگل کا راستہ کھل گیا۔ شیطان ہر صورت میں ایمان کو آزماتا ہے مگر یقین اور دعا ہر مشکل حل کر دیتی ہے۔ جنگل سے نکل کر زینب ایک گاؤں میں پہنچی، وہاں ایک بزرگ عورت نے اسے روکا اور بولی، تمہیں میرے 3 سوالوں کا جواب دینا ہوگا، سچ بولنا ورنہ جنگل میں واپس جاؤ۔ پہلا سوال، تم نے اپنے گناہ کا سبب کیا کیا؟ زینب نے سچ بولا، میں نے غوث اعظم کے سیب پر شک کیا، آدھا سیب کتے کو دے دیا۔ دوسرا سوال، اگر اپنے بچے کو ٹھیک کرنے کے لیے کسی اور کے بچے کا نقصان کرنا پڑے تو کیا کرو گی؟ زینب نے کہا، میں ایسا کبھی نہیں کروں، میرا بچہ اللہ کے ہاتھ میں۔ تیسرا سوال، کیا تم دل سے توبہ کرتی ہو اور اللہ اس کے ولیوں پر یقین کا وعدہ کرتی ہو؟ زینب نے روتے ہوئے کہا، ہاں میں توبہ کرتی ہوں اور زندگی بھر یقین رکھوں۔ بزرگ عورت نے کہا، تیری توبہ قبول ہوئی تبھی راستہ صاف ہو گیا۔ سچ بولنا، صاف نیت اور توبہ انسان کو گناہ سے نکال کر رحمت کی طرف لے جاتا ہے۔ تیسرا امتحان، قربانی اور کرشمہ۔ زینب ایک روحانی پہاڑ پر پہنچی، وہاں ایک نورانی بزرگ نے کہا، تیرا گناہ سیب پر شک کرنا تھا، اپنے بچے کو ٹھیک کرنے کے لیے اپنی گردن کٹانی ہوگی۔ زینب کا دل دھڑکا مگر اس نے اپنے امتحانوں کو یاد کیا۔ اس نے کہا، اگر میری قربانی سے میرا بچہ ٹھیک ہوگا تو میں تیار ہوں۔ بزرگ نے تلوار اٹھائی مگر تلوار پھول بن گئی اور وہ غوث اعظم کے روپ میں پرکٹ ہوئی۔ انہوں نے کہا، زینب تیرا ایمان اور یقین تیری سب سے بڑی قربانی تھی، تیرا گناہ معاف ہوا، تیرا بچہ ٹھیک ہو چکا ہے۔ زینب گھر لوٹی، اس نے اپنے بچے کو گود میں لیا، اس کی آواز اب سامانیہ تھی۔ سلطان اور زینب کی آنکھوں سے خوشی کے آنسو جھلک پڑے۔ زینب نے غوث اعظم کے دربار میں جا کر ان کی مرید بننے کی خواہش ظاہر کی۔ غوث اعظم نے اسے تسبیح دی اور کہا، صبر کر، سچ بول، قربانی دی، تیرا دل بھی ٹھیک ہو چکا ہے۔ زینب مرید بن گئی، اس کا گھر روحانی مرکز بن گیا، اس کا بیٹا بڑا ہو کر غوث اعظم کا وارث بن گیا۔ بغداد میں یہ قصہ ہر زبان پر، ایمان، توبہ اور اللہ کے ولیوں پر یقین ہر مشکل کا حل ہے۔ اگر آپ کو یہ واقعہ پسند آیا ہو تو کیفی نیٹ ورک 1 کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔